हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब खुश रहे हों, अच्छे रहे हों। तो आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और बताते हैं इसमें क्या है। इस वीडियो का टॉपिक है बहादुर शाह का हाथी। ये एक कहानी की तरह है, ठीक है। और जिसने ये कहानी लिखी थी मीर बाकिर अली दहलवी, उसके बारे में हम एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। हो सकता है आपने ये वीडियो ना देखी हो तो देख सकते हैं, आप उनके बारे में जान सकते हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था कि उसके कद के बराबर हाथी नजर से नहीं गुजरा। जब उस पर अमारी कसी जाती थी तो वो दिल्ली के किसी दरवाजे से निकल नहीं सकता था। अमारी जानते हैं, जो हाथी के ऊपर हाथी की पीठ पर जो वो होता है, कुर्सी टाइप का, ठीक है। वो चारों घुटने टेक कर शहर से बाहर जाता था और इसी तरह अंदर दाखिल होता था। आखिर बहादुर शाह बादशाह ने लाहौरी दरवाजे को तुड़वाकर मौला बख्श ही के वास्ते इतना ऊंचा करवा दिया कि वो माए अमारी के गुजर जाए, यानी अमारी के साथ, ठीक है, यानी कुर्सी जो उस पर बांधी जाती है उसके साथ। अकबर शाह सानी के ज़माने में एक सौदागर मौला बख्श हाथी को लाया था। उसके फेल बान बुखारा के एक सैयद थे। क्योंकि किसी और शख्स का बादशाह की तरफ पीठ करना बेअदबी थी, बहादुर शाह ने फेलबान को महाबत खान का खिताब दिया और जागीर बख्शी। एक रोज़ मौला बख्श मस्ती में आकर बेकाबू हो गया। सैयद साहब को गाफिल पाकर उसने उन्हें सूंड में लपेट लिया। फिर उसने उनकी एक टांग अपने पांव के नीचे दाबकर और एक सूंड में पकड़कर उन्हें जिंदा चीर डाला। ये कैसी मस्ती थी। सैयद साहब की बेवा का नन्हा सा बच्चा 2-1.5 बरस का उसकी गोद में था। बेचारी खाविंद के गम में रोती पीटती आई और अपने बच्चे को मौला बख्श के आगे डालकर कहा, ले मुए, इसको भी मार डाल। उस वक्त तक मौला बख्श की मस्ती उतर चुकी थी। उसने बच्चे को सूंड से पकड़कर अपनी गर्दन पर बिठा लिया। उस जोर से ये बच्चा मौला बख्श के साथ रहता। बच्चे के सामने मौला बख्श से जो कहो वो फौरन करता और जहां ये बच्चा मौला बख्श की आंख से ओझल हुआ, मौला बख्श ने दंगा करना शुरू कर दिया। उस बच्चे का नाम रहमत अली था। जब रहमत अली बड़ा हुआ तो उसके हम उम्र बच्चे उसके साथ खेलने को आते। अगर किसी बच्चे ने सैयद साहब से कहा, यार गन्ना नहीं खिलवाते, तो सैयद साहब मौला बख्श से कहते कि मौला बख्श हमारे यार को यारी दो। मौला बख्श गन्ना छील कर जिस बच्चे को सैयद साहब कह देते दे दिया करता था। मौला बख्श पर सवारी करने और गन्नों के लालच से लड़के तमाम दिन वहीं जमा रहते। कोई लड़का कहता, मौला बख्श यार चड्ढी दिलवाओ, तो ये अपनी सूंड पर से या पाँव को टेढ़ा करके उस लड़के को ऊपर चढ़ा लेता था। चड्डी दिलवाओ यानी कि चड्डी बोलते हैं एक तरह से। एक तो नेकर होता है और एक झूला झूलना को मतलब घूमना फिरना, उस पर किसी चीज़ पर बैठ कर चल, गाड़ी जैसी चीज़ पर या हाथी पर या घोड़े पर, ठीक है। जब लड़के ज़्यादा होते और उनमें से कोई कहता मौला बख्श यारी आवे, तो मौला बख्श गन्ना छील कर सूंड में ले लेता और तमाम लड़कों की नज़र बचाकर उस लड़के पर गन्ना फेंक देता। जब चिड़कटा मौला बख्श को रोटी देता तो वो हर निवाले में से एक किनारा रोटी का अपनी बाछ से बाहर निकाल देता था। जो भी लड़का पास खड़ा होता दौड़कर उस टुकड़े को पकड़ लेता था। हाथी की रोटी 2-3 इंच मोटी होती है। बच्चा उसको जोर करके तोड़ता और मरोड़ता। गर्ज ये 1000 दिक्कत जब टुकड़ा उसके हाथ आ जाता और बच्चा वो टुकड़ा लेकर भाग जाता, उस वक्त मौला बख्श वो निवाला खाता था। निवाले में से जब तलक कोई बच्चा टुकड़ा ना ले लेता वो रोटी ना खाता था। लड़कों से मौला बख्श का बड़ा पक्का याराना था। यहाँ मौला बख्श कौन है? हाथी। जहाँ किसी लड़के ने मौला बख्श से कहा कि मौला बख्श नक्की आवे, मौला बख्श अपना एक पाँव उठा लेता था और वही लड़का जब घुटने की कहता तो मौला बख्श अपना पाँव जमीन पर रखता था। अगर फेल खाने के किसी आदमी ने बच्चों को धमकाया और वो नक्की मांग कर चले गए तो मौला बख्श उसी तरह अपना पाँव उठाए खड़ा
رہتا۔ ہر چند سید صاحب کہتے کہ وہ بچہ تھا چلا گیا، لیکن مولا بخش کب سنتے تھے جب اسی لڑکے کو بلا کر لاتے اور وہی لڑکا کہتا کہ مولا بخش گھٹنے کی، تب جا کر وہ اپنا پاؤں زمین پر رکھتا۔ مولا بخش جب اپنے گنے لاتا تھا اور بازار میں کوئی لڑکا کہتا کہ مولا بخش نکی آوے، تو مولا بخش فوراً اپنا ایک پاؤں اٹھا لیتا۔ چلکٹا ہر چند کہتا تھا بیٹا چل، لیکن کیا مجال جو یہ آگے سرک جائیں۔ جب تک گھٹنے کی وہی لڑکا نہ کہے مولا بخش ٹس سے مس نہ ہوتا تھا، یعنی ہلتا نہیں تھا۔ ایک روز فیلبان نے بادشاہ سے عرض کی حضور، مولا بخش تمام گنے اور راتب کی روٹیاں بانٹ دیتا ہے، پہرے پر حکم دے دیا جائے کہ کوئی لڑکا اس کے پاس نہ آنے پائے۔ چنانچہ بادشاہ نے حکم دے دیا۔ صبح کو حسب معمول یعنی جنرلی مولا بخش نے لڑکوں کا انتظار کیا۔ جب کوئی لڑکا نہ آیا تو مولا بخش نے گنے نہ کھائے، شام کو راتب نہ کھایا، پانی نہ پیا۔ دوسرا روز گزرا، فیلبان نے ہر چند کہا بیٹا روٹی کھا لے، لیکن مولا بخش نے کچھ نہ کھایا۔ جب تیسرا روز ہوا تو فیلبان کو خیال ہوا کہ یہ تو مر جائے گا اگر نہ کھائے گا۔ مجبوراً بادشاہ کے پاس گیا اور عرض کی حضور، مولا بخش نے 3 روز سے کچھ نہیں کھایا۔ یہ سن کر بادشاہ نے فرمایا بھائی، میں بھی فقیر ہوں اور میرا ہاتھی بھی ایسا ہی ہے، خدا نے ہم کو اس واسطے دیا ہے کہ بانٹ کر کھائیں۔ پہرے پر حکم دو کہ کسی لڑکے کو نہ روکا جائے۔ غرض جب لڑکے آئے تو مولا بخش نے راتب اور گنے بانٹ کر کھانے شروع کر دیے۔ مولا بخش جب بادشاہ کے روبرو آتا تھا تو دونوں گھٹنے ٹیک کر اور سر جھکا کر سلام کرتا تھا۔ اس کی مستک اتنی بلند تھی کہ سید صاحب اوپر بیٹھے ہوئے دکھائی نہیں دیتے تھے، اور جب بادشاہ سوار ہوتے تھے تو نہایت ادب سے سرنگوں چلتا تھا۔ تو اس کہانی کو لکھا تھا میر باقر علی دہلوی۔ چلیے گائز، یہ تھی کہانی آج کی۔ امید ہے یہ کہانی پسند آئی ہو، تو دیکھتے ہیں اس کی کچھ ایکسرسائزز کا پارٹ۔ ٹھیک ہے۔ اماری مطلب ہاتھی کی پیٹھ پر ایک کرسی باندھی جاتی ہے جس پر آدمی بیٹھ جاتے ہیں۔ میں یعنی کہ میں یہ میں وہ، میں یعنی ساتھ۔ راتب جانور کا کھانا، فیل ہاتھی۔ جاگیر بادشاہ کی طرف سے عطا کی گئی زمین۔ غافل بے خبر، سرنگوں سر جھکائے ہوئے۔ جانور بھی انسانوں سے محبت کرتے ہیں، انسانوں کو بھی جانوروں کا پورا خیال رکھنا چاہیے۔ سوال نمبر 1، بہادر شاہ نے لاہوری دروازہ کیوں توڑوایا؟ سوال نمبر 2، مولا بخش کے پاس بچے کیوں آتے تھے؟ سوال نمبر 3 ہے، ہاتھی کی روٹی کیسی ہوتی تھی؟ چوتھا ہے، مولا بخش نے کھانا کیوں بند کر دیا تھا؟ سوال نمبر 5 ہے، بادشاہ اور مولا بخش میں کون سی باتیں ملتی جلتی تھیں؟ اب خالی جگہ دیکھتے ہیں۔ مولا بخش چاروں گھٹنے ٹیک کر ڈیش سے باہر جاتا ہے۔ دوسرا ہے، فیل بان بخارا کے ڈیش تھے۔ تیسرا ہے، ایک روز مولا بخش نے مستی میں آ کر ڈیش کو مار ڈالا، ویری سیڈ۔ چوتھا ہے، مولا بخش نے اس بچے کو اپنی گردن پر ڈیش سے پکڑ کر بٹھا لیا۔ گائز میں اس لیے یہ سب پڑھتا ہوں کیونکہ کچھ بچے ایسے بھی ہیں جن کے پاس یہ بک تو ہے کلاس میں، ٹھیک ہے، اردو وہ لے لیتے ہیں لیکن وہ ان کو پڑھنا بھی نہیں آتا ہے، تو ان کے لیے میں یہ پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، اور ان کے جوابات آپ خود دے سکتے ہیں، بعد میں اس کے میں جوابات کراؤں گا، ٹھیک ہے۔ نیچے لکھے ہوئے محاوروں سے جملے بنائیے۔ آنکھ سے اوجھل ہونا، ٹس سے مس نہ ہونا، نظر بچانا۔ جملے یعنی کہ میک سینٹینس۔ نیچے لکھے ہوئے لفظوں کے متضاد یعنی کہ اپوزٹ لکھیے، ہے نا، ولوم شبد ہندی میں بولتے ہیں۔ بلند، غافل، بے قابو، سربلند، صبح۔ تو یہ تھی گائز آج کی ویڈیو جس پر ہم نے بات کی ہے ایک ہاتھی کے بارے میں، اور ہاتھی کا نام مولا بخش ہے اس کہانی میں، ٹھیک ہے گائز۔ ایک بہت خاص اور امپورٹنٹ میسج آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ہماری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں کچھ لنک ہیں جس میں آپ کو اردو سیکھنے کے لیے کچھ بکس کے لنک دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے،
وہاں پر کلک کر کے آپ امیزن سے انہیں ضرور خریدیں اگر آپ کو اردو واقعی سیکھنی ہے۔ چلیے پھر گائز، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر۔